اس کے بعد پھر آگے جی سورہ رحمان ہے. رحمان اس سورہ مبارکہ کو عروس القرآن بھی کہا جاتا ہے, یعنی قرآن کی دلہن, بڑی خوبصورت سورت ہے. اور اس میں ایک آیت ہے فبئی آلائی ربکما تکذبان, یہ 31 مرتبہ اس چھوٹی سی سورت میں بار بار آتی ہے کہ فبئی آلائی, تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ. آلا جو ہے نا عربی زبان میں اس کا مطلب صرف نعمتیں نہیں ہوتا, اس کا مطلب نعمتیں بھی ہوتا ہے. آلا قدرتوں کو بھی کہتے ہیں, آلا اللہ تعالیٰ کے انعامات اور احسانات کو بھی کہتے ہیں, اور آلا جو ہے اللہ تعالیٰ کے اوصاف حمیدہ کو بھی کہا جاتا ہے. تو یہ سارے معنی ہیں. تو جہاں پر پیچھے جو بات ہو رہی ہوتی ہے اس کے بعد جب آتا ہے فبئی آلا, تو وہاں پر اس مناسبت سے اس کا آلا کا ترجمہ کہیں نعمت کر دیا جاتا ہے, کہیں پر کر دیا جاتا ہے تم اپنے رب کی کون کون سی قدرتوں کو جھٹلاؤ گے, کہیں اس کا معنی ہوتا ہے کہ تم اپنے رب کی کون کون سے احسانات کو جھٹلاؤ گے, کہیں اس کا معنی ہوتا ہے کہ تم اپنے رب کے کون کون سے انعامات کو اور کون کون سے اوصاف حمیدہ کو جھٹلاؤ گے. تو یہ معنی اپنی اس موقع محل کے لحاظ سے کیے جاتے ہیں. یہ سورت جو ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے شروع میں چار چیزوں کو ذکر کیا ہے, الرحمن, علم القرآن, خلق الانسان, علمہ البیان. یعنی رحمان اور قرآن, انسان, بیان, چار آیتوں میں چار چیزوں کا ذکر کیا ہے. یہ چار جو چیزیں ہیں ان چار آیتوں کے اندر, یہ سب سے یعنی چاروں چیزیں ٹاپ کی چیزیں ہیں. رحمان یہ اللہ کے ناموں میں سے سب سے یعنی عظیم نام ہے, بہت ہی عظیم نام ہے رحمان, اور چوٹی کا نام ہے. دوسری چیز علم القرآن, اللہ نے قرآن سکھایا, تو اللہ کی تمام کتابوں میں سے قرآن سب سے چوٹی کی کتاب ہے. خلق الانسان, اللہ نے انسان کو پیدا کیا, اللہ کی جتنی بھی مخلوق ہیں ان مخلوقوں میں سے سب سے چوٹی کی مخلوق انسان ہے. اور علمہ البیان, بیان ایک صلاحیت ہے انسان کی, تو انسان کی جتنی بھی صلاحیتیں ہیں اللہ تعالیٰ نے جتنی صلاحیتیں انسان کو عطا کی ان میں سے تمام صلاحیتوں میں سے چوٹی کی صلاحیت بیان ہے. تو یہ چار چوٹی کی چیزیں اللہ نے ذکر کی ہیں. اللہ کے ناموں میں سے چوٹی کا نام رحمان, اللہ کی کتابوں میں سے چوٹی کی کتاب قرآن, اللہ کی مخلوقات میں سے چوٹی کی مخلوق انسان, اور انسان کی تمام صلاحیتوں میں سے چوٹی کی صلاحیت بیان. ان چار چیزوں کو ذکر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ انسان کو چاہیے کہ وہ اپنی چوٹی کی صلاحیت یعنی بیان, بیان کرنا, بولنا, انسان کو یہ چاہیے کہ وہ اپنی چوٹی کی صلاحیت بیان کو اللہ کی کتاب, رحمان کی کتاب قرآن کو بیان کرنے پر لگائے. یہ مناسبت جو ہے وہ بیان کی ہے بعض مفسرین نے. اس کے بعد یہ اس سورہ مبارکہ میں انسانوں اور جنوں کو یکساں طور پر مخاطب کیا گیا. اس کی ایک خاص بات یہ ہے کہ اس میں جو خطاب ہے صرف انسانوں کو نہیں ہے بلکہ اللہ تعالیٰ نے جنوں کو بھی اس سورہ مبارکہ میں خطاب کیا ہے. اور پھر اس میں جیسا کہ عرض کیا کہ بار بار یہ آیت آتی ہے کہ فبئی آلائی ربکما تکذبان, کہ تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. شروع میں اللہ تعالیٰ نے کائنات کی چیزوں کا ذکر کیا ہے کہ کائنات کی چیزوں کے اندر اللہ نے توازن پیدا کیا ہے, یہ سورج ہے, یہ چاند ہے, ان چیزوں کے اندر ایک توازن ہے. ایسا نہیں ہے کہ عدم توازن نہیں ہے, کوئی بگاڑ نہیں ہے, ہر چیز کے اندر ایک توازن ہے. سورج کو دیکھیں, وہ بالکل کروڑوں لاکھوں سال گزر گئے ہیں جہاں پر اس کو اللہ نے لگایا اسی جگہ پر گھوم رہا ہے. چاند ہے تو اسی جگہ پر, زمین ہے تو ادھر ہی, جو اس کا راستہ ہے بس اپنے راستے پر چلیے. ایک توازن ہے ہر چیز کے اندر. ان کے اندر اگر توازن ذرا بھی بگڑ جائے نا, یہ چیزیں آگے پیچھے ہو جائیں تو ایک دم آپس میں ٹکرا کر ایک دوسرے کے اندر, ان کے اندر اتنی کشش ہے کہ تباہی مچ جائے پوری کائنات میں. لیکن اللہ فرماتے ہیں ہر چیز کے اندر ہم نے توازن پیدا کیا. اس توازن, جس طرح اس کائنات کے اندر توازن ہے, اسی طرح اس زمین کے اندر بھی ہر چیز کے اندر توازن ہے. تو ہمیں یہ سبق دیا جا رہا ہے کہ انسان بھی اپنی زندگی کے اندر توازن قائم رکھے, اعتدال سے کبھی آگے نہ نکلے, انصاف اور اعتدال کی حدود کے اندر رہے انسان, یعنی کبھی افراط اور تفریط کا شکار نہ ہو, کہیں حد سے آگے نہ بڑھے اور حد سے پیچھے نہ رہے, بلکہ اعتدال کے ساتھ اور توازن کے ساتھ زندگی گزارے, اور ہر معاملے میں توازن کا جو ہے وہ خیال رکھے. چنانچہ پھر اس کے بعد اگلی آیات میں اللہ تعالیٰ نے سمندروں کا ذکر کیا ہے, ان دریاؤں کا ذکر کیا ہے کہ جو آپس میں آ کر ملتے ہیں لیکن دونوں پھر الگ الگ چلتے ہیں. اور اس کی ایک نشانی پاکستان میں بھی ہے کہ یہ اس طرف نوشہرہ کی طرف جائیں تو دریائے سندھ اور دریائے کابل, یہ دونوں آ کر آپس میں ملتے ہیں تو کافی دور تک دونوں الگ الگ چلتے ہیں. دریائے سندھ جو ہے اس کا پانی گدلا سا ہے, اور دریائے کابل جو ہے اس کا پانی صاف شفاف سا ہے. جہاں پر آ کر یہ دونوں دریا ملتے ہیں تو پانی مکس نہیں ہوتے ان کے آپس میں, پتہ نہیں کتنے کلومیٹر تک وہ اس طرح الگ الگ چلتے ہیں, صاف نظر آ رہا ہوتا ہے. اس طرف دریائے کابل صاف پانی ہے,
और इस तरफ दरियाए सिंध का गदला सा पानी है, फिर आगे काफ़ी दूर जाकर फिर आप आस्ता आस्ता मिक्स होते होते मिक्स हो जाते। इस तरह की मिसालें दुनिया में बहुत सारे मकामात पर, समुंदर बाज जगहों पर इस तरह इकट्ठे चलते हैं, उसका जिक्र करते हैं कि अल्लाह की निशानियों में अल्लाह फरमाते हैं हमारी निशानियाँ हैं कि पानियों के दरमियान हमने पर्दा हायल कर दिया और इस पानी के अंदर से तुम मछलियाँ निकालते हो, लुलू वल मरजान मोती और जो है वो मूंगे तुम निकालते हो इसमें से, वराहुल जवारिल मुंशात पहाड़ों की तरह बड़े बड़े जहाज़ इसके अंदर चलते हैं, अब तो और भी बड़े बड़े जहाज़ आ गए हैं, ये जो बहरी बेड़े हैं अमेरिका के इतने बड़े बड़े हैं कि आप अंदाज़ा लगा लें कि एक बेड़ी बेड़े के अंदर सिर्फ अमला जो है 3,000 होता है, 3,000 अफराद का अमला है जो उसको संभालने का है, उसके अलावा उसके ऊपर जो 80-80 जंगी जहाज़ खड़े होते हैं और पता नहीं कितने कितने हेलीकॉप्टर खड़े होते हैं, उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना बड़ा बहरी बेड़ा है जो समुंदर के अंदर चलता फिरता है। तो अल्लाह ताला फरमाया कि इतने बड़े बड़े पहाड़ों की तरह जो है वो चलते हैं। तो तुम फ़बी अय आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब के कौन कौन से एहसानात को झुठलाओगे। अच्छा, इस सूरत के बारे में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा सहाबा इकराम को सुनाई, ये पढ़ के सहाबा इकराम का मजमा बैठा हुआ था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तलावत की, तमाम सहाबा इकराम ने बड़ी खामोशी से सूरह मुबारका को सुना। जब सूरह मुबारका ख़त्म हो गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम बोले ही नहीं हो, कोई तुम में से बोला ही नहीं है। जिस वक्त मैंने ये सूरत फरमाया कि जिन्नात को मैंने सुनाई थी, यानी जिन्नात ने जब मुझसे ये सूरत सुनी थी, जिसका जिक्र हमने कल गुजर गया है कि वो ताइफ से वापसी पर आते हुए जिन्नात ने सुनी थी, तो फरमाया कि जिस वक्त जिन्नात ने सुनी थी तो जिन्नात ने तो मेरे उसका इसका जवाब दिया था, फ़बी अय्या रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, इसका जवाब उन्होंने दिया था कि ला बिशै मिन निअमति का रब्बाना नुकज़्ज़िबुका फलकल हम्द, अल्लाह ऐसी कोई चीज़ नहीं है जिसका हम जुटलाएँ, अल्लाह तेरी तमाम तारीफ़ें तेरे लिए हैं। तो फरमाया कि सहाबा इकराम से आपने फरमाया तुमने कोई जवाब ही नहीं दिया, जिन्नात ने तो जवाब दिया था इसका कि तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे, तो जिन्नात ने कहा हम किसी नेमत को नहीं झुटलाते, अल्लाह की कोई नेमत ऐसी है ही नहीं कि जिसको हम झुटला सकें, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। बहरहाल फिर आगे क़्यामत का जिक्र है, फिर जन्नत का जिक्र है, फिर जन्नत की मनाजर का जिक्र है कि अल्लाह ताला जन्नत में कैसे कैसे इनामात अता करेंगे।